अस्सलामुअलैकुम सामीन और नाजरीन, तसव्वुफ की तारीफ आज हम बयान करेंगे। सूफी किसे कहते हैं, तसव्वुफ क्या है। तो चलिए, आप सोच रहे होंगे कि हम तसव्वुफ की तारीफ क्यों पढ़ेंगे। तो दरअसल बात यह है, आगे जो हम पढ़ाने जाएंगे उसमें है सूफिया इकराम के जरिए से उर्दू को किस तरह फरोग मिली। तो आप जब तसव्वुफ की तारीफ आप जान लेंगे तो सूफिया कराम के ज़रिए से उर्दू को जिस तरह से फ़रोग मिले उसमें समझने में आसानी होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। लोगत के एतबार से सूफ़ का माना उनके हैं, ठीक है, और तसव्वुफ जिसका माना है ऊनी लिबास या उनका कपड़ा। आने वाले लोग जो ऊनी लिबास पहनते हैं, सूफिया कराम को जो है कुरान मजीद में जो है औलिया के नाम से, यानी कि वली के नाम से पुकारा गया है। यानी कि अल्लाह ताला ने उसे अपना दोस्त माना है, चूंकि ऊनी लिबास अंबिया कराम और औलिया आज़ाम का पहनावा था। यानी कि ऊनी लिबास जो है अंबिया कराम पहनते थे और औलिया आज़ाम भी उनको अपनाते गए। ये एक तरीका था, चलन था और रिवाज था, जिसे हम परंपरा कहते हैं। तसव्वुफ को हमेशा तर्क दुनिया की अलामत समझा गया है, यानी कि दुनिया को तसव्वुफ जो है, सूफी जो है वो भूल जाते हैं। इसलिए एक तसव्वुफ ने इस लिबास को इख्तियार किया, जिसकी बिना पर यह गिरोह सूफिया के नाम से मशहूर हुआ। इस एतबार से सूफिया से मुराद वह शख्स है जिसने दुनिया व आखिरत के अजर जजा से बेनियाज होकर महबूब हकीकी से बेपनाह मोहब्बत और दुर्वेशी का रिश्ता काम करे। ठीक है, तसव्वुफ की बुनियाद तमाम तर बातनी वारदात पर होती है। यानी कि तसव्वुफ की जो बुनियाद है वो तमाम तर छुपी हुई चीज़ों, यानी कि अंदरूनी चीज़ों पर होती है। जैसे तुम्हारे दिल में क्या है वो सब चीज़ों से पाक रहना है। जैसे किसी के बारे में, किसी की दुश्मनी सोचना, किसी के बारे में बुराई बयान करना, ये सब तमाम चीज़ें जो भी है अंदर अंदर दिल ही दिल में जो हम सोचते हैं और करते हैं, दुश्मनी निभाते हैं, बुराई बयान करते हैं, चुगली करते हैं, कई तरह के ऐसे गुनाह हैं, उन सब से जो है हमें पाक रहना है। ठीक है, ये ऐसा मसलक है जिसके वसीले से कल्ब की सफाई, दिल की सफाई हासिल की जाती है। यानी कि आप तसव्वुफ की दुनिया में जाएंगे ना, तो सबसे पहले आपकी इन चीज़ों से पाक किया जाएगा। ऐसे ऐसे सूफिया करम बयान करेंगे जिससे आप दुनिया की तमाम चीज़ों को आप भूल जाएंगे और हर सब से नफरत का जो है या किसी तरह की बुराई जो है आप उन्हें करने से बाज आ जाएंगे। तसव्वुफ के इल्म को मार्फत का इल्म कहा जाता है, यानी कि खुदाए ताला से मिलाने और मिलने का इल्म कहा जाता है तसव्वुफ के इल्म को। तसव्वुफ दरअसल सूफियों का वह तरीका या रास्ता है जिसमें दुर्वेश ही तबलीग करते हैं। यानी कि तसव्वुफ का जो है वो रास्ता जिसे हम दूसरे तो पहुंचाएंगे तो और कोई नहीं पहुंचा सकता, बल्कि वो दुर्वेश ही उन्हें तबलीग कर सकते हैं, यानी कि बता सकते हैं उन्हें, दूसरे को अपना सकते हैं। तसव्वुफ अखलाक की पाकीज़गी, तसव्वुफ जो है अखलाक की पाकीज़गी, चलन चाल चलन जैसा रहन सहन है उस सब में पाकीज़गी होना चाहिए होता है। जैसे हम लोगों का ये हाल है अभी का, अगर रास्ते में या बाजारों में जब चलते हैं तो क्या करते हैं, इधर उधर औरतों पर नजर रखते हैं। इस तरह के जो है अखलाक वाले चाल चलन वाले इंसान जो है यहाँ तसव्वुफ दुनिया में पाकीज़गी पाते हैं। बातिन की सफाई, यानी कि हम बातिन के बारे में बताएं हैं, क्या अंदरूनी चीज़ें जो हम सोचते हैं किसी के बारे में या बुराई सोचते हैं या देखते हैं, जो भी करते हैं उन सब चीज़ों से पाक हो जाते हैं। उन सब की पाकीज़गी होनी चाहिए। आखिरत की फ़िक्र, यानी कि खुदा और उसके रसूल की सुन्नतों पर अमल करना, खुदा की दी हुई कलाम पर अमल करना और आखिरत की फ़िक्र करना, यानी कि दुनिया के गुनाहों से बचना और आखिरत के बारे में सोचते रहना। कल्ब की तहारत, यानी कि दिल को पाक रखना, किसी के बारे में भला सोचना बल्कि बुरा ना सोचना या गुनाहों से महफूज रहना, ये दिल की पाकीज़गी है। और दुनिया से बेरगबती, यानी कि दुनिया को भूल जाना, दुनिया से कोई रिश्ता ताल्लुक ना रखने का नाम ही तसव्वुफ है। सूफिया कराम सब्र तहमील और बर्दाश्त करने का तालीम देते हैं। ठीक है,
آپ نے سنا ہوگا کہ جب حضرت معین الدین چشتی ازمیری رحمۃ اللہ علیہ ہندوستان کی دھرتی پر جب اجمیر میں آیا تو وہاں کے جو بادشاہ تھے انہوں نے غریب نواز پر بہت تکلیف دیے. انہیں بیٹھنے سے بھی منع کیا گیا تھا، پانی لینے سے، آنا ساگر کی پانی لینے سے بھی منع کیا تھا، جو کہ انہوں نے صبر کیا اور اپنے خدا اور اس کے ذات پر بھروسہ کرتے انہوں نے صبر کیا اور اپنے دین اور خدا کے ذریعے سے جو ہے اس بادشاہ کو ہرایا اور اسلام بھی قبول کروایا. صوفیاء کرام معرفت کی باتیں کرتا ہے اور معرفت کی باتوں کو جو ہے لوگوں تک پہنچانے کا کام کرتا ہے، اور وہ لوگوں تک پہنچانے کے لیے عوام کی زبان و علاقے کی بولیوں کو اپنے اندر اخذ کرتا ہے، سیکھتا ہے اور اس کا سہارا لے کر کچھ اپنی زبانوں کو ملا جلا کر، کاہے کہ پورا نہیں سیکھ پاتا ہے. اگر جو اولیاء کرام پورا سیکھ جاتے ہیں تو وہ اپنے سہارا لے کر تو بتاتے ہیں، اور جو نہیں کم و بیش سیکھتے ہیں، جانتے ہیں، کیونکہ بولیوں کو سیکھنے میں کچھ کافی وقت لگتا ہے، تو دونوں کا سہارا لے کر جو خدا اور اس کے رسول کی باتوں کو بتاتے ہیں. تصوف کی بنیاد شریعت مصطفیٰ اور قرآن و حدیث پر ہوتی ہے. اس کے بارے میں حضرت شیخ جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ واضح کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ تصوف کی راہ کو وہی بسر پا سکتا ہے جو اللہ کی کتاب کو سیدھے ہاتھ میں اور رسول کی سنت کو الٹے ہاتھ میں رکھا ہو، اور ان دونوں چراغوں کو ذو پاسی یعنی کہ ان دونوں چراغوں کی روشنی کے اندر بکھے راہ سلوک یعنی کہ اچھے راستے طے کرے، یعنی کہ خدا کے کلام پر اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے طریقے پر چلے اور وہ گمراہی سے بچے، وہی جو ہے تصوف کہلاتا ہے. حضرت سہل بن عبداللہ تستری جو صوفیاء کرام میں بہت عظیم مرتبہ رکھتے ہیں اور ایک بہت پائے کے بزرگ بھی ہیں، فرماتے ہیں کہ ہمارے 7 اصول ہیں: اللہ پر مکمل عمل، سنت رسول کی پیروی، اپنی ذات سے کسی کو نقصان نہ پہنچے، دنیاوی گناہوں سے دور رہنا، نیز توبہ و استغفار کرتے رہنا. ٹھیک ہے، یہ کس کا کہنا ہے؟ حضرت سہل بن عبداللہ تستری کا. اب حضرت خواجہ معین الدین چشتی ازمیری رحمۃ اللہ علیہ کا ایک قول ہے جو تاریخی اعتبار سے موجود ہے اجمیر کے درگاہ میں. وہ کہتے ہیں کہ اے لوگو، تم میں سے جو رسول اللہ کے سنت ترک کرے گا وہ شفاعت سے مرحوم رہے گا، یعنی کہ قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے محروم رہے گا. اکبر الہ آبادی کا ایک شعر ہے، کیا خوب انہوں نے کہا ہے کہ قرآن رہے پیش نظر یہ ہے شریعت، قرآن رہے پیش نظر یہ ہے شریعت، اللہ رہے پیش نظر یہ ہے طریقت. صوفیہ کبھی خدا کی یاد سے دل کو جو ہے خالی نہیں رکھتا، یعنی کہ صوفی جو رہتا ہے تصوف میں جو ڈوب جاتا ہے وہ خدا اور اس کے رسول کی یاد میں ہمیشہ رہتا ہے. صوفیاء کرام جب خدا کا نام لیتا ہے تو وہ صرف زبان چلا کر نہیں لیتا، بلکہ پورے دل و دماغ سے ان کی طرف مائل ہو کر یاد کرتا ہے. جیسے ہم لوگ کیا ہے کہ یاد ادھر کرتے ہیں اور بولتے کچھ اور ہیں، خدا کا نام لیتے ہیں اور بولتے کچھ ہے. ایسا نہیں کہ زبان پر خدا کا نام ہو اور دماغ کہیں اور گھوم رہا ہو. صوفیاء کرام نے ہر زمانے میں اسلام کو اپنے ذریعے سے خدا اور رسول کی پہچان و عبادت و ریاضت، خدا اور رسول کی عزت و عظمت، سنت مصطفیٰ کو عوام تک پہنچانے کا کام کیا ہے. جہاں بھی گئے ہیں وہاں مشرکوں کو اسلام کی دعوت دی اور اسلام کو اپنے شریعت یعنی کہ اپنے شریعت مصطفیٰ کی باتوں کو بتایا مشرکوں کو، اور شیریں لب و لہجے میں اور میٹھی انداز میں جو ہے رسول کی باتوں کو بتا کر اسلام میں داخل کرنے کا نام تصوف ہے. یہ بات ہم سبھی ہندوستان کے مسلمان جانتے ہیں کہ جب خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ ہندوستان کی دھرتی پر جب آیا
تو یہاں زیادہ تر لوگ جو ہے کفر میں مبتلا تھے۔ تو خواجہ غریب نواز علیہ رحمۃ رضوان نے یہاں پر ہندوستان کے مشرکوں کو جو ہے کلمہ پڑھا کر اسلام میں اور داخل کیا۔ ہم بہت ایسے صوفیاء کرام کے بارے میں سنے بھی ہوں گے کہ جو کوئی صوفیاء کرام کو دیکھتے تھے وہ ان کے اوپر فدا ہو جاتے تھے اور اسلام قبول کر لیتے تھے، کیونکہ خدا تعالیٰ نے ان کو ایسی مرتبہ سے نوازا تھا۔ اور بہت ایسے ہم نے واقعات بھی سنے ہوں گے کہ جو صوفیاء کرام سے دشمنی بھی رکھتے تھے تو وہ اپنی دشمنی نبھانے کے لیے جب صوفیاء کرام کے پاس آتے تو وہ بھی ان کے محبت میں ڈوب کر جو ہے ان کی محبت میں دشمنی کو ختم کر کے اسلام قبول کر کے واپس گھر جاتے تھے۔ یہ ہے صوفیاء کرام کا اخلاق و طریقہ۔ صوفیاء کرام خدا اور اس کے رسول کی محبت میں ڈوبے ہوئے رہتے ہیں اور وہ دنیا دار کی تمام چیزوں کو جو ہے بھول جاتے ہیں، یہاں تک کہ کھانے پینے کا تو چھوڑو، ان کے علاوہ کپڑوں تک کا بھی خیال نہیں رہتا۔ صوفیاء کرام جو رہتے ہیں وہ خدا اور اس کے رسول کی بات کرتا ہے، خدا کی بات کرتا ہے اور خدا سے بات بھی کرتا ہے، وہ خدا کا سچا دوست بن جاتا ہے جو تصوف کی دنیا میں ڈوب جاتا ہے، جسے قرآن میں ولی کے نام سے خدا نے پکارا ہے، جس کا معنی دوست کے ہیں۔ انہوں نے اپنا دوست کہا ہے اسے، تصوف کو، جسے ہم صوفی سنت کہتے ہیں۔ یہ ہے تصوف کی دنیا، اسے کہتے ہیں تصوف۔ آگے ہم پڑھیں گے صوفیاء کرام نے اردو زبان کو کس طرح فروغ دیا۔ چلیے، خدا حافظ۔